ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. یہ جملہ یوسف علیہ السلام نے فرمایا تھا جب اللہ رب العزت نے انہیں تخت مصر پر بٹھایا اور ان کے والدین کو بھی کنعان سے مصر تک پہنچا دیا، اور ان کے والدین بھی یوسف علیہ السلام کے ساتھ تخت مصر پر جلوہ فروز ہیں. اللہ تعالیٰ نے بادشاہت بھی دے دی اور ان کے سر پہ نبوت کا تاج بھی سجا دیا. عسرت اور تنگی کا دور ختم ہو گیا. یوسف علیہ السلام نے یہ جملہ فرمایا تھا، قد من اللہ علینا، اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان فرما دیا ہے. وجہ کیا ہے؟ انہ من یتق ویصبر، جو بندہ بھی تقوی اختیار کرے گا اور صبر کرے گا، فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تو جو بندہ محسن ہے اور اللہ رب العزت اس کا اجر ضائع نہیں ہونے دے گا، بلکہ دونوں جہانوں میں اجر عظیم عطا فرمائے گا. تقوی اور صبر کی بنیاد پر. اور واقعتاً یوسف علیہ السلام کی زندگی اور ان کے حیات طیبہ انہی دو بنیادوں پر قائم تھی، منہج صبر اور منہج تقوی. بھائیوں کا ظلم و ستم اور ان کا یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دینا، پھر وہاں سے نکالا جانا اور کوڑیوں کے مول فروخت ہونا، اور پھر ایک لمبی غلامی. یہ سارے مراحل بڑے صبر آزمات ہیں. یوسف علیہ السلام نے صبر کیا. اس صبر کی ایک مثال یہ ہے
کہ جب کنویں میں ڈال دیے گئے اور ایک قافلے کا وہاں سے گزر ہوا, قافلے کے لوگ کنویں سے پانی نکالنے آئے تو اندر یوسف علیہ السلام کو دیکھا, یا بشرا ھذا غلام, اندر ایک بچہ ہے, خوشخبری ہمارے لیے. نکال لیے گئے. یوسف علیہ السلام نے یہ کیوں نہ کہا کہ میرا گھر قریب ہے, مجھے وہاں پہنچا دو. دراصل جب کنویں میں ڈالے گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر ایک الہام فرمایا اور آپ کے دل میں ایک بات ڈالی. فلما اجمعوا ان یجعلوا فی غیابۃ الجب, جب بھائیوں نے فیصلہ کر لیا یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالنے کا, اوحینا الی, تو ہم نے یوسف علیہ السلام پر وحی کی اور ان کے دل میں ایک الہام ڈالا, لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, ایک وقت آئے گا تم اپنے بھائیوں کو یہ سارا قصہ بتاؤ گے اور ان کے ظلم کی داستان ان کے سامنے رکھو گے, اس وقت یہ سب کچھ بھول چکے ہوں گے, کوئی ان کو شعور نہ ہوگا. یوسف علیہ السلام کہہ سکتے تھے کہ میرا گھر قریب ہے, میرے والدین قریب ہیں, مجھے وہاں پہنچا دیا جائے, مگر رب تعالیٰ کی یہ وحی, کیونکہ فوراً اگر پہنچ جاتے تو بھائیوں کو سب کچھ یاد ہے, ایک آدھ دن کی تو بات تھی, مگر اللہ پاک نے کیا فرمایا کہ اس وقت ان کو تم خبر دو گے, ایک مدت طویلہ کے بعد جب یہ سب کچھ بھول چکے ہوں گے. تو اس فرمان کی روشنی میں اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دیا کہ اس فرمان میں کچھ مقاصد ہیں اور ابھی بھائیوں کو آگاہ کرنے کا وقت نہیں ہے, اس لیے خاموشی اختیار کر لی. اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کی روشنی میں یہ صبر کی ایک لازوال ابتدا ہے. رب تعالیٰ کے جو بھی فیصلے ہیں اور جو بھی نوشتہ تقدیر ہے اس کے سامنے خاموشی اختیار کر لی اور مظالم شروع ہو گئے. تو یہ سارا معاملہ بڑے صبر پر قائم تھا. یوسف علیہ السلام نے بھرپور صبر کا مظاہرہ کیا اور ساتھ ساتھ تقویٰ بھی, جو بادشاہ کے محل میں ملکہ مصر کی بیوی ان کو تنہائی میں لے گئی اور دعوت گناہ دی, وقالت ہیت لک, اس دعوت کو ٹھکرایا اللہ تعالیٰ کے خوف کی بنا پر, معاذ اللہ, اللہ کی پناہ چاہتا ہوں. یہ صبر بھی ہے اور تقویٰ بھی ہے. تقویٰ کا معنی اپنے آپ کو اللہ کے خوف کی بنا پر گناہ سے بچا لینا, کسی اور کا خوف نہ ہو, حکومت کا یا پولیس کا, صرف اللہ کا خوف ہو اور اس خوف کی بنا پر گناہ کو ٹھکرا دینا, یہ عین تقویٰ ہے. اور گناہ میں اگر لذت ہو, کشش ہو, تو اس گناہ کو ٹھوکر مار دینا عین صبر ہے. تو یہ قصہ تقویٰ اور صبر کی بنیاد پر تھا. یہ سلسلہ جاری رہا, اس کمرے سے بھاگے
پھر جو بھی حالات بنے ان حالات کے پیش نظر جیل کی قید اختیار کر لے, اس دعوت گناہ سے بہتر یہ ہے کہ میں قیدی بن جاؤں اور جیل میں محبوس ہو جاؤں. یہ قید بھی تو صبر ہے جس کی اساس وہی تقویٰ کی داستان. تو یوسف علیہ السلام کی حیات مبارکہ انہی دو اوصاف کے تحت ہے, تقویٰ اور صبر. اللہ تعالیٰ نے بڑا بھرپور آزمایا اور پھر دنیا اور آخر دونوں کو سنوار دیا, دنیاوی اعتبار سے ملک مصر کی بادشاہت دے دی اور اخروی سجاوٹ کے لیے اپنا نبی بنا دیا. بنیاد وہی تقویٰ اور صبر. رمضان کا مہینہ انہی دو چیزوں سے عبارت ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. روزے کیوں فرض کیے گئے ہیں؟ مقصد تمہیں بھوکا اور پیاسا مارنا نہیں ہے, بلکہ اس بھوک اور پیاس کی بنیاد پر تمہارے اندر تقویٰ پیدا کرنا مقصود ہے کہ تم متقی بن جاؤ. اس ماہ صیام کو اس طرح گزارو کہ اپنے آپ کو تقویٰ کی بھٹی میں جھونک دو. اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا شرف حاصل کرو اور اس کی ہر قسم کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا لو. یہ پورے مہینے کی تربیت ٹریننگ ہے, اور یقیناً اگر تم اس طرح اس پورے مہینے کو گزار جاؤ گے تو تمہیں تقویٰ حاصل ہو جائے گا, اور ساتھ ساتھ یہ صبر کا مہینہ بھی ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, الصوم نصف الصبر, روزہ آدھا صبر ہے. پوری حدیث آپ کو سنا دیتا ہوں, یہ مسند احمد و جامع ترمذی کی حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے. التسبیح نصف المیزان والحمد یملؤہ. تسبیح جو ہے وہ آدھا میزان ہے. میزان سے مراد وہ قیامت کا ترازو جس میں بندوں کے اعمال تولے جائیں گے. بہت بڑا میزان ہے یہ, اس کے دو پلڑے ہیں اور ہر پلڑے میں ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں سما سکتی ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ میرے بہت سے بندے ایسے آئیں گے جن کے اتنے اعمال ہوں گے, اتنی نیکیاں ہوں گی عظیم الشان, کہ وہ اس پلڑے کو بھر دیں گے. جس پلڑے میں ساتوں آسمان سما سکتے ہیں, ساتوں زمینیں سما سکتی ہیں, کچھ بندوں کے اعمال اس پورے پلڑے کو بھر دیں گے. ان میں سے ایک عمل کا ذکر تسبیح جو ہے وہ آدھا میزان ہے. والحمد یملؤہ, اور اللہ کی حمد پورے میزان کو بھر دے گی. تسبیح کا معنی سبحان اللہ کہنا, الحمد کا معنی الحمدللہ کہنا. یہ دو ہی نیکیاں پورے میزان کے اس پلڑے کو بھر دیں گی. خالی تلفظ کی حد تک نہیں, بلکہ پورے علم اور معرفت کے ساتھ
اور عقیدے کی گہرائیوں کے ساتھ، جو لفظ زبان پر ہو وہی دل کا اعتراف اور اقرار ہو، اور جو دل کا اعتراف ہو جسم کے سارے اعضاء اس کے مطابق عمل بھی کریں، اور پوری زندگی تسبیح اور سبحان اللہ کے منہج پر قائم رہے، اسی عقیدے پر موت آ جائے. یہ سبحان اللہ تنزیہ کا کلمہ ہے، اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرنا. اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے، اور سب سے بڑا عیب جو قوموں نے اللہ کی جناب میں منسوب کر ڈالا وہ اس کے شرکا مقرر کر دیے. درختوں اور پتھروں کو اللہ کے برابر قرار دے دیے، قبر میں مدفون مردوں کو اللہ تعالیٰ کا ہم مثل بنا دیا. بڑا بھیانک قسم کا شرک ہے یہ، جو عقیدہ تسبیح کے خلاف ہے. تسبیح کا معنی تنزیہ، اللہ تعالیٰ کی ایسی پاکیزگی کہ ہر شرک سے پاک ہے وہ. اور قوموں نے جو بھی شرک اللہ کی جناب میں منسوب کر ڈالا ہے، اللہ ہر شرک سے پاک اور سارے شرکا سے پاک ہے. بے شمار قومیں ہیں، اور وہ قومیں اپنے انبیاء کی دعوت کے مقابلے میں کھڑی ہو گئیں. انبیاء کی دعوت تھی قولوا لا الہ الا اللہ، یہ کلمہ توحید، کلمہ اخلاص کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یہ پڑھ لو اور اس کو اختیار کر لو. مگر قومیں مہادرائی پر تل گئیں اور اللہ کے شرکا مقرر کر ڈالے. جب آپ سبحان اللہ کہیں تو آپ کے ذہن میں یہ سارے معانی ہوں کہ جو بھی قومیں آئیں، جو انبیاء کی دعوت کے مقابلے میں ڈٹ گئیں اور شرک کر ڈالا، شرکا مقرر کر دیے، اللہ ان سب سے پاک ہے. حتیٰ کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور آیا، مشرکین مکہ نے سینکڑوں نسل اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں گاڑ دیے، مورتیاں بنا لیں، بت بنا لیے، شرکا مقرر کر ڈالے، اور نبی علیہ السلام کو پوری زندگی ان کے اس شرک کا مقابلہ کرنا پڑا. حالانکہ اختلاف ایک نقطے پر تھا بس، مگر مسئلہ توحید بہت ہی نازک ہے. مسلمان بیت اللہ کا طواف کرتے تلبیہ پڑھتے، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، کہ یا اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، میں حاضر ہوں. ابو جہل یہ تلبیہ پڑھتا، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، کہ یا اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں ہے. آگے اضافہ کرتا کہ الا شریکا تملک ما ملک، مگر فلاں شریک ہے، اور وہ شریک ایسا ہے کہ تو کا مالک ہے، وہ مالک نہیں ہے. بس یہ فرق تھا. اس فرق پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قوم سے پورا مقابلہ کیا، ان کے شرک کا مقابلہ کیا، بار بار جہاد کیا، جہاد کے میدانوں میں انہیں تہ تہ کر دیا، اور پوری زندگی یہ مہادرائی قائم رکھی اس چھوٹے سے اختلاف پر. بڑی نزاکتیں ہیں عقیدہ توحید میں، اور یہ بہت بڑا اللہ تعالیٰ کی غیرت کا مسئلہ ہے.
یہ کمی بھی قابل قبول نہیں ہے. اور یہ معنی ہے سبحان اللہ کا کہ یہ چیز بھی قابل برداشت نہیں ہے, اللہ اس سے بھی پاک ہے. ان گہرائیوں سے اس عقیدے کو اپناؤ. قیامت تک جو بھی لوگ آئیں گے شرک کریں گے, اللہ ان سے پاک ہے. قیامت شرک کرنے والوں پر قائم ہوگی. لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض اللہ اللہ, اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک اس زمین کی پشت پر ایک بھی صاحب توحید موجود ہو. جب وہ بھی نہ رہے گا, ہر طرف شرک کی گلکاریاں اور صدائیں گونجیں گی, تب قیامت قائم ہوگی. اور اللہ اس شرک سے بھی پاک ہے. اس وسعت کے ساتھ اور گہرائی کے ساتھ سبحان اللہ کو اپنے سامنے قائم کر لو, اور اس کے تنزیہ کے عقیدے کو پورے فہم کے ساتھ اپنا لو. پوری زندگی قائم رہو, اسی پر موت آ جائے تو کہلا سبحان اللہ جو ہے اللہ تعالی کے آدھے میدان کو بھر دے گا. والحمد تملاہ, الحمدللہ کو اپنا لو گے تو پورا میدان بھر جائے گا. الحمدللہ اللہ تعالی کی اسماء و صفات کے اس بات کا کلمہ ہے کہ ساری تعریفیں اللہ کے لیے, اور ساری تعریفیں اس لیے ہیں کہ وہی ہر طرح کے کمال کا مستحق ہے. جو اس کے نام اور صفات ہیں, جو اس کے کام ہیں, ان میں کمال ہی کمال ہے. ان ناموں اور صفات میں اللہ تعالی کا کوئی شریک نہیں ہے, ورنہ کمال کو تقسیم کرنا پڑے گا. وہ ذات حمد مطلق کی مستحق ہے, کیونکہ اس ذات کے لیے کمال مطلق ہے. الحمدللہ کا یہ عقیدہ اللہ کے پورے میدان کو بھر دے گا. واللہ اکبر تملا ما بین السماوات والارض, یہ تیسرا جملہ اس حدیث کا کہ اللہ اکبر جو ہے وہ ساتویں آسمان سے لے کر ساتویں زمین تک جو سارا خلا ہے اسے اجر و ثواب سے بھر دے گا. کہ اللہ سب سے بڑا ہے, اس کبریائی میں کوئی اللہ کا شریک نہیں ہے. مطلقاً ساری کبریائی کا اللہ تعالی مالک اور مستحق ہے. اور بندہ خود اپنے طور پر عاجزی اور تواضع کا مرقع بن جائے. دراصل تکبر اپنا لیا تو اللہ تعالیٰ کی کبریائی سے یہ مہادرائی ہوگی. حدیث قدسی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الکبریاء رضائی والعز اداری فمن نازعنی فیہم ادخلہ النار, کہ تکبر میرا لباس ہے, میری چادر ہے. جو بندہ تکبر اختیار کرنے کی کوشش کرے گا, کچھ بھی ہو وہ, کوئی بھی ہو, کوئی اس کا منصب ہو, اسے جہنم میں ڈال دوں گا. تکبر میرا لباس ہے. تو کوئی بندہ اس کبر کا شکار ہو جائے اور اللہ کی چادر میں ہاتھ ڈالے, سیدھا وہ جہنمی. نبی علیہ السلام نے حدیث میں ارشاد فرمایا لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من الكبر, جس شخص کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا وہ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکے گا. اس پر صحابہ پریشان ہو گئے. عرض کیا المرء يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة, ہر شخص یہ چاہتا ہے اس کے کپڑے اچھے ہوں, جوتے اچھے ہوں. جب اچھا لباس پہنے گا تو کچھ نہ کچھ بڑائی کا احساس تو پیدا ہوتا ہی ہے.
اور آپ فرما رہے ہیں کہ ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو جنت میں جا ہی نہیں سکے گا. رائی کا دانہ کیا ہوتا ہے؟ کائنات کی سب سے چھوٹی شے جس سے چھوٹی کوئی شے نہ ہو وہ رائی کا دانہ ہے, ذرہ ہے. اتنی مقدار کا تکبر بھی جنت کے داخلے میں رکاوٹ بن جائے گا. تو صحابہ نے پریشان ہو کر یہ بات کی, اچھے کپڑے پہنیں گے, اچھے جوتے پہنیں گے تو بڑائی کا احساس تو پیدا ہو ہی جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بڑائی نہیں ہے, یہ جمال اور خوبصورتی ہے. اگر اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں تو خوبصورت بنو, خوبصورتی اپناؤ, اچھے جوتے پہنو, اچھے کپڑے پہنو, اچھا گھر ہو, اچھی سواری ہو. یہ تکبر نہیں ہے, یہ جمال اور خوبصورتی. اللہ خوبصورت ہے اور اس کو خوبصورتی پسند ہے. پھر تکبر کیا ہے؟ تکبر دو چیزوں کا نام ہے, بطر الحق وغمت الناس. ایک حق واضح ہو اور اس کا انکار کر دینا. تکبر کی یہ صورتحال بڑی عمومی طور پر رائج ہے. لوگوں کے سامنے حق واضح ہوتا ہے, یہ اللہ کا فرمان, اللہ کے رسول کا فرمان, صحیح بخاری کی حدیث پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, مگر انکار کر دیتے ہیں. وجہ کچھ بھی ہو, برادری کی باتیں, باپ دادا کی باتیں, پیر و مرشد کی باتیں, امام کے فتوے, کوئی بھی وجہ ہو, حق کو ٹھکرا دینا تکبر ہے. اور یہ کیفیت اگر ایک رائی کے دانے کے برابر ہے تو جنت کا داخلہ محال ہے. بلکہ ایک حدیث میں ارشاد ہے, لن یجد رائحۃ الجنہ, ایسے انسان کو جنت کا داخلہ تو کیا, جنت کی خوشبو نصیب نہیں ہوگی. حالانکہ جنت کی خوشبو قیامت کے دن 70 سال کی دوری سے محسوس ہوگی, اسے محسوس نہیں ہوگی. جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر کبر ہو, تکبر ہو, اور تکبر کی واضح شکل یہ ہے کہ حق واضح ہو جائے اور اس کا انکار کر دے. وجہ انکار کچھ بھی ہو, اس پر کوئی بحث نہیں. اور تکبر کی دوسری صورت یہ ہے, غمت الناس, لوگوں کو حقیر جاننا, لوگوں کو دھتکارنا, کسی بنیاد پر اپنے آپ کو بڑا سمجھنا, چاہے وہ علم کی بنیاد ہو, مال کی بنیاد ہو, دولت اور کاروبار کی بنیاد ہو, یا کسی برادری اور قومیت کی بنیاد ہو, کسی بنیاد پر لوگوں کو حقیر جاننا, ان کو دھتکارنا, یہ تکبر کی دوسری صورت ہے. یہ دونوں چیزیں اللہ کی چادر میں ہاتھ ڈالنے کے مترادف ہیں. اللہ اکبر کا عقیدہ جو ہے, یہ ساتویں آسمان سے لے کر ساتویں زمین تک سارے خلا کو اجر و ثواب سے بھر دے گا, رحمتوں سے بھر دے گا, اگر بندہ صحیح معنی میں اس عقیدے کو سمجھ لے کہ ساری کبریائی اللہ تعالیٰ کے لیے, ہر قسم کی عظمت اور عزت اللہ تعالیٰ کے لیے ہے, ساری بڑائی کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, اور میں تو توازو کا ڈھیر ہوں اللہ کے سامنے. اللہ تعالیٰ ہی کبریائی اور بڑائی کا مالک اور مستحق ہے. اس عقیدے کا پورا فہم ہو تو یہ کلمہ اللہ اکبر جو ہے آسمانوں اور زمینوں کے بیچ سارے خلا کو بھر دے گا اجر و ثواب سے, اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے. اور چوتھا جملہ یہ فرمایا, وصوم نصف الصبر, روزہ آدھا صبر ہے, روزہ آدھا صبر ہے. تو صبر کا مقام بڑا اونچا ہے. یوسف علیہ السلام کی سیرت, ایوب علیہ السلام کی سیرت میں ہمیں صبر کے محاسن معلوم ہوتے ہیں, اس کے نتائج حمیدہ سامنے آتے ہیں. تو یقیناً جہاں بھی صبر اختیار کرنے کا موقع بن جائے, پوری طرح صبر اختیار کیا جائے تو اللہ کی رضا بھی ملے گی, دنیا کے فائدے بھی حاصل ہوں گے, اور قیامت کی کامیابیاں بھی حاصل ہوں گی. روزہ صبر کیسے ہے؟ بہت سی وجوہات ہیں.
ایک وجہ یہ ہے کہ روزہ فاقہ کشی کا نام ہے، حبس نفس کا نام ہے، اپنے آپ کو روکنا کھانے سے پینے سے اور نفس کی خواہشات سے، حالانکہ کھانا پینا حلال ہے اور نفس کی خواہشات کی تکمیل بھی حلال ہے، مگر انسان حلال امور کو چھوڑ کر صبر کرے، یہ صبر کی ایک عظیم مثال ہے. اصل صبر کیا ہے؟ حرام کاموں سے بچ کر صبر کرنا. سود ہے، ناجائز کاروبار ہیں، شراب نوشی ہے، عقل حرام ہے، زنا ہے، رقص و سرود کی محافل ہیں، بڑی ان میں ایک کشش اور دعوت ہے، لذیذ قسم کی دعوت، مگر سب کو ٹھکرا دینا یہ صبر ہے. مگر رمضان تو حلال اور مباح چیزوں کو چھوڑنے کا نام ہے. کھانا حلال ہے عام دنوں میں، انسان چھوڑ دیتا ہے. پینا حلال ہے عام دنوں میں، انسان چھوڑ دیتا ہے. اور نفس کی خواہشات بھی حلال ہے عام دنوں میں، اور انسان چھوڑ دیتا ہے. حلال اور مباح چیزوں کو چھوڑنا اور صبر کرنا، یہ صبر کی بڑی عظیم مثال ہے. تو ماہ صیام صبر کا نام ہے. مباح چیزوں کو چھوڑ کر صبر کرنا رمضان کا ایک عظیم تحفہ ہے. یہ صبر کا مہینہ، بلکہ روزہ آدھا صبر ہے. جو بندہ اس حقیقت کو پہچان جائے اور صحیح معنی میں صابر ثابت ہو جائے، بس صوم و نصف و صبر، وہ گندہ آدھا صبر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. اور صبر کا بڑا اونچا مقام آپ نے سن لیا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ انعام بہت بڑا ہوتا ہے، اللہ کسی بندے کے ساتھ ہو جائے، بہت بڑا انعام ہے یہ، اللہ تعالیٰ کے کسی بندے کے ساتھ ہو جانا. تو یہ انعام بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بندے کو حاصل ہو جائے. اور اس کی اساس صبر. پھر یہ روزہ جو ہے تقویٰ کا نام بھی ہے. گناہوں کو چھوڑنا عین تقویٰ ہے. رمضان کا درس اسی تقویٰ کو اختیار کرنے کی دعوت دیتا ہے. ان اللہ مع الذین اتقوا، بے شک اللہ تعالیٰ اپنے متقی بندوں کے ساتھ ہے. وہاں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یہاں متقین کے ساتھ ہے. تو تقویٰ اور صبر دونوں ایسے مقامات ہیں، اللہ کی معیت اور اللہ کا ساتھ بندوں کو حاصل ہوتا ہے. تقویٰ ترک گناہ کا نام ہے. جہاں ایک حدیث سمجھ میں آ رہی ہے، نبی علیہ السلام کا فرمان، الصوم جنت جنت احدکم من القتال، روزہ ڈھال ہے. جیسے تم میدان جہاد میں ڈھال استعمال کرتے ہو، اس ڈھال ہونے کے دو معنی، ایک مرنے کے بعد روزے کا ڈھال بن جانا. یہ ڈھال کب آتی ہے؟ جب انسان قبر میں ہو، یودا الیہ من قبل راسہ، قبر میں جو ہی اس کو رکھا جاتا ہے تو اللہ کا عذاب جھپٹتا ہے اس پر سر کی طرف سے. دو عمل کھڑے ہو جاتے ہیں اللہ کے عذاب کو روکنے کے لیے، ایک سر کے سجدے، دوسرا نمازیں. کھڑی ہو کر بھرپور بندے کا دفاع کریں گی اور اللہ کے عذاب کو ٹال دیں گی. پھر وہ عذاب وہاں سے ٹل کر دائیں طرف سے حملہ آور ہوتا ہے، وہاں صدقہ کھڑا ہوتا ہے. جو اس نے دائیں ہاتھ سے صدقہ دیا، اللہ کی راہ میں مال خرچ کیا، وہ صدقہ اس عذاب کو ٹالتا ہے. عذاب وہاں سے پسپا ہو کر بائیں طرف آتا ہے،
تو بائیں طرف روزہ کھڑا ہو جاتا ہے، ڈھال بن جاتا ہے، اس بندے کو بچاتا ہے کہ عذاب اندر داخل نہ ہو جائے بائیں سائڈ سے اور بائیں راستے سے، اور پھر وہ عذاب قدموں کی طرف سے آتا ہے، اور وہاں بھی دو چیزیں کھڑی ہو کر بندے کا دفاع کرتی ہیں، ایک مشی ود المساجد اور دوسرا قیام ہو باللیل، رات کا قیام اور تہجد کی نماز، اور دوسرا مسجد کی طرف جانا نماز پڑھنے کے لیے، جو قدم چل کر جائے گا وہ قدم آج اللہ کے عذاب کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے اور اللہ کے عذاب کو ٹال دیں گے، چاروں اطراف سے اللہ کے عذاب کا حملہ ہوگا اور چاروں اطراف میں مختلف اعمال بندے کا دفاع کریں گے، حتیٰ کہ عذاب کہہ اٹھے گا لم اجد له منفذا، اس بندے کے اندر داخل ہونے کے لیے میرے پاس کوئی راستہ باقی نہیں بچا، اور اللہ رب العزت کا عذاب وہاں سے ٹل جائے گا، اس عذاب کو ٹالنے میں صوم و جنت ان کا کردار بھی ہے کہ روزہ ایک ڈھال ہے، قیامت کے دن بھی ڈھال ہوگا، بڑے خوفناک مناظر ہوں گے، جہنم سے بادشاہوں کے محلات کے برابر چنگاریاں باہر گر رہی ہوں گی اور شعلے لپک رہے ہوں گے، اسی عالم میں یخرج عنق من النار، ایک گردن جہنم سے باہر نکلے گی اور خوفناک طریقے سے دھاڑ رہی ہوگی، کل لفت و بطلا تھا، میں تین بندوں پر مسلط کی گئی ہوں، ایک بکل جبارن عنید، ہر متکبر انسان کے لیے جو زمین پہ اکڑ کے چلتا تھا اور پاؤں پٹک کر چلتا تھا، ابھی سے اس کو اچکنے اور جہنم میں ڈال دوں، اور دوسرا وبل مصورین، مصورین کے لیے، تصویریں بنانے والوں کے لیے اور بنوانے والوں کے لیے، اور تیسرا وبکل من جعل مع اللہ الہ آخر، جس نے بھی اللہ تعالی کے ساتھ کسی اور معبود کو پکارا ہو اور شرک کیا ہو، ابھی سے مشرکین کو پکڑ لیں اور جہنم میں اچک کر ڈال دیں، یہ خوفناک صورت حال لوگوں پر ہیبت ہوگی، ڈر ہوگا، مگر کچھ لوگ مطمئن مسرور ہوں گے کہ ان کا روزہ ان کے لیے ڈھال کا کام کرے گا، الصوم جنہ کجنہ احدکم من القتال، روزہ ڈھال بن جائے گا، مگر اللہ کے بندو قیامت کا ڈھال بنانے کے لیے اس کو دنیا میں بطور ڈھال کے استعمال کرو، اور وہی عین تقویٰ ہے، روزہ دنیا میں ڈھال بن جائے گناہوں کے مقابلے میں، معصیتوں کے مقابلے میں، اللہ تعالیٰ کا خوف ایک مضبوط آڑ بن جائے، دیوار بن جائے، اور گناہ اس دیوار سے ٹکرا کر پسپا ہو جائیں، اتنی لمبی اور اونچی دیوار بن جائے کہ اس دیوار کو پھلانگ کر گناہ تک پہنچنا ممکن نہ ہو، الصوم و جنہ یہ ڈھال بن جائے، تو اس ڈھال بننے میں منہج تقوی اختیار کرنے کی دعوت ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، ایک طرف صبر ایک طرف تقوی، جو روزے کے مقاصد ہیں، یہ چیزیں اگر انسانوں میں آ جائیں، سارے انبیاء کی سیرتوں کا اعزاز انہی دو نقطوں پر قائم ہے، تقوی اور صبر، اللہ کا خوف اور صبر، ہم انبیاء تو نہیں ہیں مگر یہ ماہ صیام ہماری زندگی میں آتا ہے، یہ دونوں درس ہمیں دینے کے لیے، یہ دو درس لے کر آتا ہے، تقوی کا درس اور صبر کا درس، جس کو بھرپور طریقے سے اختیار کیا جائے تاکہ وہ سارے محاسن حاصل ہو جائیں جن کے وعدے اللہ پاک نے کر رکھے ہیں، اور جن محاسن کے اچھے نتائج کتاب و سنت میں بیان ہے، تو روزہ ایک بڑی عظیم عبادت ہے، منفرد عبادت ہے، ایسے ایسے محاسن ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت کی عظیم اساس ہے یہ، روزے دار انسان سے اللہ کو بڑی محبت ہوتی ہے، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، والخلوف وفاء الصائم،
اطیب عند اللہ من ریح المسک، روزے دار انسان کے منہ کی خوشبو جو ہے اللہ تعالیٰ کو جنت کی کستوری سے بڑھ کر محبوب ہے، حالانکہ لوگ اس کو بدبو سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اس قدر پیار ہے اپنے روزے دار بندے سے کہ جس کو بدبو سمجھا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کو وہ جنت کی کستوری سے بڑھ کر محبوب ہے. یہ بو کیوں پیدا ہوتی ہے؟ ترک طعام اور ترک شراب کی بنا پر، میدا کے خالی ہونے کی بنا پر. ان میدا جب خالی ہو تو عجیب قسم کی یہ ایک بو اندر پیدا ہوگی جو سانس کے راستے باہر آتی. اللہ تعالیٰ کو بڑی محبوب ہے، یہ روزے سے محبت کی علامت ہے، روزے دار انسان سے محبت کی علامت ہے. تبھی تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ عصر کے بعد مسواک نہ کی جائے، پیسٹ نہ کی جائے تاکہ بو تبدیل نہ ہو جائے. یہ بات غلط ہے. بو جو بھی ہو وہ خلوب معدہ سے پیدا ہو رہی ہے، معدہ کے خالی ہونے کی بنا پر. وہ تو خالی ہے، وہ بو تبھی زائل ہوگی جب کچھ کھائیں پیئیں گے. جب تک معدہ خالی ہے آپ لاکھ مسواک کرتے رہیں وہ بو تبدیل نہیں ہوتی خلوب معدہ کی بنا پر. اللہ تعالیٰ کو اس بو سے محبت ہے، اور اس کے محبت کی علامت نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، بندہ اگر کوئی روزے دار ہو اس کے سامنے بیٹھ کر کوئی کھا پی رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس قدر محبت کا اظہار کرتا ہے کہ فرشتوں کی ایک جماعت بھیج دیتا ہے کہ جب تک یہ اس کے سامنے لوگ بیٹھ کر کھا رہے ہیں پی رہے ہیں تم میرے اس بندے کے لیے استغفار کی دعائیں کرتے رہو، رحمت کی دعائیں کرتے رہو. یہ اللہ تعالیٰ کی محبت کی غمادی کرتی ہے یہ حدیث، کہ اللہ تعالیٰ کو یہ بات بھی قابل قبول نہیں ہے کہ روزہ دار انسان کے سامنے بیٹھ کر کھایا جائے، اور لوگ اگر کھا رہے ہیں تو وہ بندہ مستقل فرشتوں کی دعاؤں کا مستحق بن جاتا ہے. بڑی وہ غفور رحیم ذات ہے. ہمیں چاہیے کہ اس مہینے کو سمجھیں، اس کی فقہ کو سمجھیں، اس کے محاسن کو سمجھیں، اپنی غلطیوں کی اصلاح کریں اور صحیح منحج کو اختیار کریں. رمضان کی غلطی یہ بھی ہے، ہم دن میں روزے کا احترام کر لیتے ہیں، گناہ نہیں کرتے، نظریں محفوظ، آنکھیں محفوظ، کان محفوظ، اور جو ہی رات شروع ہوتی ہے اور ہلے گلے شروع ہو جاتے ہیں. سب سے بڑی جو بغاوت ماہ صیام سے لوگ کرتے ہیں وہ یہ منحوس میڈیا ہے جو لوگوں کے سامنے پرکشش پروگرام لے کر آتا ہے اور لوگوں کو تراویح سے، نماز سے غافل کر کے، رمضان کی ان مبارک ساعات سے دور کر کے اپنی سکرین کے سامنے بیٹھنے پر مجبور کرتا ہے. اور لوگ سمجھتے ہیں دن میں روزہ تھا ہم نے صبر کر لیا، اب رات جو ہے وہ موج مستی کا نام ہے، ہلے گلے کا نام ہے. اللہ کے بندوں سن لو، رمضان کے دنوں سے زیادہ رمضان کی راتوں کی اہمیت ہے. اس نقطے پر غور کیجئے، روزوں کے لیے رمضان کا انتخاب کیوں ہے؟ یہ روزے کسی اور مہینے میں ہو سکتے تھے، شوال میں ہو سکتے تھے، ذوالقعدہ یا محرم میں ہو سکتے تھے، رمضان میں کیوں؟ کیونکہ ماہ رمضان جو ہے نزول قرآن کا مہینہ ہے، اور قرآن کا نزول رات کو ہوا. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے لیلۃ القدر میں یہ قرآن اتارا. تو قرآن کے نزول کی بنا پر رمضان کی راتوں کی اہمیت زیادہ ہے دنوں کی بنسبت، راتوں کی اہمیت زیادہ ہے. تو یہ بالکل روزے کی فقہ کے خلاف ہے یہ معاملہ کہ راتوں کو ہم بازاروں کی زینت بن جائیں، عید کی شاپنگ کی حجت لے کر ٹی وی کی اسکرین کے سامنے بیٹھ جائیں، مختلف حیا سوزی کے پروگرام دیکھنے کے لیے، مردوں اور عورتوں کے اختلاط کو دیکھنے کے لیے، حتیٰ کہ میوزک بھی چلتا ہے اور بعض دینی سوالات بھی ہوتے ہیں، مگر اس کا محل یہ ٹی وی نہیں ہے، مساجد ہیں. مساجد کا اختیار کیا جائے، تراویح پڑھی جائیں، علماء کے دروس سنے جائیں، اور پھر
وہ عمل کیا جائے جو اللہ کے نبی کیا کرتے تھے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنوں میں کچھ نہ کچھ وقت سو جاتے تھے, راحت فرما لیتے تھے. رمضان کی راتیں کیسے گزرتی؟ آپ عشاء کی نماز کے بعد قیام اللیل فرماتے, لمبا قیام ہوتا, اوپر جبریل امین انتظار کر رہے. جب آپ قیام اللیل سے فارغ ہوتے تو جبریل پہنچ جاتے اور قرآن کا دور شروع ہو جاتا, اور مشکل سے آپ کو سحری کا وقت ملتا چند منٹ کے لیے. پوری رات قرآن کا دور چلتا, جبریل پڑھتے اور اللہ کے پیغمبر سنتے, اور اللہ کے پیغمبر پڑھتے اور جبریل امین سنتے. بڑی یہ پرکیف راتیں ہوتی, پر لذت راتیں ہوتی, اور سارا وقت اللہ کی وحی کے ساتھ مصاحبت اور مرافق میں گزر جاتا. پہلے قیام اللیل ہوتا, لمبے قیام ہوتا اور قرآن کی تلاوت ہوتی, پھر جبریل امین کے ساتھ قرآن کا دور ہوتا. اور جب جبریل جاتے اللہ کے پیغمبر کو اس قدر شرح صدر ہوتا, اتنی خوشی ہوتی کہ اپنے مال کے دھانے آپ کھول دیتے, اور آندھی اور طوفان کی رفتار سے بڑھ کر اپنا مال غریبوں میں بانٹتے. یہ پیارے پیغمبر کے رمضان کی راتیں ہیں. دن میں کچھ نہ کچھ آپ آرام کر لیتے, مگر پوری رات اللہ کی اطاعت میں گزارتے. آپ ہوتے اور قرآن ہوتا, قیام کی صورت میں قرآن پڑھتے, جبریل امین کے ساتھ دور کرتے ہوئے قرآن پڑھتے. یہ بات کہاں سے آ گئی کہ راتیں ہلا گلا کرنے کا نام ہے اور موج مستی کا نام ہے؟ یہ ایک ایسی سازش ہے مسلمانوں پر تھوپی گئی رمضان کی سعادتوں سے دور کرنے کے لیے. رمضان کی راتوں کا بھی ایک ایک پل رحمتوں اور برکتوں سے جو بھرپور ہے, اس کا پورا ہمیں احترام کرنا چاہیے, اور پوری طرح دن اور راتوں کی اس فقہ کو سمجھتے ہوئے دن اور راتوں کو گزارنا چاہیے. یہ غلط فہمی جو لوگوں میں پیدا ہو چکی کہ دن میں کچھ صبر کر لیا جائے, مگر رات کو صبر کے سارے بندھن توڑ دو. نہ کان محفوظ, نہ آنکھیں محفوظ, نہ زبانیں محفوظ, اور پھر طرح طرح کا ایک برا اختلاط, بازاروں کی زینت اور رونق, یہ ساری چیزیں مقاصد شریعت کے خلاف ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس مہینے کا حق ادا کریں. ایک تہائی رمضان گزر چکا, دو تہائی اب بھی باقی ہے. جو گزرا رمضان ہے, گزرے دن ہیں, ان میں اگر کوئی کوتاہی ہو گئی, سچی توبہ کر کے آئندہ 20 دنوں کو تقوی اور صبر کی بنیاد پر گزارنے کا عزم کیجیے. اگر کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ گزشتہ 10 دنوں کی کوتاہیاں بھی معاف کر دے گا, ان کوتاہیوں کو بھی محاسن میں تبدیل کر کے انسان کے پورے ماہ صیام کو قبول فرما لے گا. بڑا قیمتی اللہ کا مہمان ہے یہ, اور بڑا قیمتی ایک سودا ہمارے سامنے موجود ہے. اس کو ہر مہمان سے زیادہ قیمتی قرار دیا جائے, اور اس کے دن راتوں کے ان ساعات اور ان پلوں کا پوری طرح اعتبار کریں, پوری طرح حفاظت کریں, تاکہ اللہ تعالیٰ اس ماہ صیام کی برکتوں سے ہمیں اپنے مقبول اور متقرب بندوں میں شامل فرما لے, مقربین میں شامل فرما لے, اور مقبولین میں شامل فرما لے. بہت بڑی نیکی ہے یہ. اللہ تعالیٰ کے ساتھ راست اگر تعلق ہو تو وہ تو چھوٹی نیکی کو پہاڑ بنا کے قبول کر لیتا ہے. ایسا وہ غفور رحیم ہے, پہاڑ کے برابر آپ کے گناہ ہو, اللہ ان گناہوں کو پرخچے اڑا کر ختم کر دیتا ہے, ایسی توبہ قبول کرتا ہے, پہاڑ جیسے گناہ معاف کر دیتا ہے, اور ذرے کے برابر نیکی پہاڑ بنا کر قبول فرما لیتا ہے. یہ اس کی رحمتوں کا عالم ہے, یہ اس کے غفور رحیم ہونے کا عالم ہے. تو کیوں نہ ہم ان لمحات سے فائدہ اٹھائیں. بالتوفیق بعید اللہ تعالی, اللہ تعالیٰ اس مہمان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ہمیں یہ سمجھ دے کہ یہ مہمان ہر مہمان سے بڑھ کر قیمتی ہے. ہم یہ سوچے بھی کہ اگلا رمضان نصیب ہو یا نہ ہو, کتنے دوست احباب تھے جو پچھلے رمضان میں ساتھ تھے, آج وہ قبر کی تنہائی میں ہیں. آئندہ رمضان نصیب ہو یا نہ ہو, اس کا حق ادا کر لے. من حرمہ
فقد حرم الخیر کلہ. اس میں ایک رات آئے کہ جس کی عبادت 85 سال کی عبادت سے قیمتی ہے. جو بندہ اس رات سے محروم ہو گیا وہ ہر خیر سے محروم ہے. پھر اس کو خیر کہاں نصیب ہوگی اور کب نصیب ہوگی؟ اللہ پاک ہم کو فہم عطا فرما دے, توبۃ النصوح کی توفیق دے دے, اور آئندہ کے لیے ہمیں اعمال صالح عطا فرما دے, اور اللہ اپنی رحمتوں کا مستحق قرار دے دے. اللہ ہم سب سے راضی ہو. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. باہر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.